दोस्तों, ईरान देश के मौजूदा हालात से तो आप सभी लोग बड़ी अच्छी तरह से खबरदार हो ही चुके होंगे, क्योंकि सोशल मीडिया पर पिछले कुछ दिनों से लगातार ईरान देश की ऐसी वीडियोस आ रही हैं कि जिसमें ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि ईरान के पूरे देश में एक बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट चल रहा है। एक ऐसा प्रोटेस्ट कि जिसको वहाँ की औरतों की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया है। इन वीडियोस के अंदर साफ तौर पर ये देखा जा सकता है कि वहाँ की लड़कियाँ न सिर्फ अपने सर से हिजाब उतार कर उसको हवा में लहरा रही हैं, बल्कि अपने सर के बालों को भी काट रही हैं। इवन अब तो ऐसी वीडियोस भी आ रही हैं कि जिसमें कुछ मर्द भी अपने बालों को काटकर इन प्रोटेस्ट करने वाली लड़कियों को सपोर्ट कर रहे हैं। शुरू में तो ये प्रोटेस्ट बड़े ही छोटे लेवल पर शुरू हुए थे, मगर अब धीरे धीरे ये प्रोटेस्ट न सिर्फ बड़े हो चुके हैं, बल्कि ये प्रदर्शन हद से ज़्यादा एक ख़तरनाक रूप ले चुके हैं। मैं इनको ख़तरनाक क्यों बोल रहा हूँ, इसका अंदाज़ा आप लोग इस बात से भी लगा सकते हैं कि इन प्रोटेस्ट की वजह से अभी तक न सिर्फ बेशुमार लोग ज़ख्मी हो चुके हैं, बल्कि गवर्नमेंट की तरफ से जब इनके ऊपर एक्शन लिया गया यानी गोलीबारी की गई तो उसमें बेशुमार लोग अपनी जान भी गंवा चुके हैं। जान गंवाने वाले लोगों का आंकड़ा 30-40 के करीब तक बताया जा रहा है। और शायद यही वो सारी चीज़ें हैं कि जिनकी वजह से अब कुछ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के एक्सपर्ट्स ये दावा कर रहे हैं कि कुछ हफ्तों के अंदर ही या फिर आने वाले कुछ महीनों के अंदर ही हम बहुत जल्द ये देख सकेंगे कि ईरान में एक बार फिर से तख्ता पलट हो जाएगा, यानी जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो पूरी तरह से गिर सकती है और ईरान एक बार फिर से बिल्कुल उसी दुनिया में जा सकता है कि जिस दुनिया में वो 1979 से पहले रहा करता था। क्योंकि दोस्तों, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो मैं आप लोगों को बताता चलूं कि 1979 से पहले का ईरान आज के ईरान से बिल्कुल अलग हुआ करता था, जहां एक तरफ आज के दौर में ईरान की गिनती सबसे कट्टर इस्लामिक देशों में की जाती है, तो वहीं दूसरी तरफ 1979 से पहले तक ईरान दुनिया का सबसे सेकुलर और सबसे मॉडर्न मुस्लिम देश माना जाता था। इतना मॉडर्न कि जिसके बारे में आप लोग शायद सोच भी नहीं सकते हैं। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ये सारे प्रोटेस्ट हो क्यों रहे हैं, किसने शुरू किए हैं और क्यों शुरू किए हैं, और आखिर ऐसा दावा क्यों किया जा रहा है कि इन प्रोटेस्ट की वजह से वहाँ की सरकार भी गिर सकती है, और आखिर इन प्रोटेस्ट के अंदर इजराइल और अमेरिका जैसे देशों का भी कोई किरदार है या फिर नहीं है। यही सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि 1979 से पहले का ईरान पूरी तरह से अलग हुआ करता था। वहाँ पर जो हुकूमत थी वो USA प्रो थी, यानी अमेरिका की सपोर्ट में रहा करती थी। इवन इजराइल से भी दोस्ती रखा करती थी। इतना ही नहीं, ईरान उस दौर में हद से ज़्यादा मॉडर्न हुआ करता था। बल्कि हैरानी की बात तो ये है कि एक लंबे वक्त तक ईरान जैसे देश में, कि जो खुद आबादी के हिसाब से एक मुस्लिम देश हुआ करता था, हिजाब पर पूरी तरह से बैन लगा हुआ था, मगर बाद में हद से ज़्यादा प्रोटेस्ट की वजह से उसमें मोहलत दे दी गई थी। फिलहाल दोस्तों, धीरे धीरे हालात बदले और फिर 1979 तक ईरान के आम लोगों की सपोर्ट की वजह से ही उस USA और इजराइल सपोर्ट वाली गवर्नमेंट को पूरी तरह से उखाड़ दिया गया और वहाँ पर एक नया राज शुरू हुआ। और इस नए राज को ही इस्लामिक क्रांति के नाम से जाना जाता है, और ये इस्लामिक क्रांति ईरान में लाने वाले इंसान का नाम था रूहुल्लाह खुमैनी। रूहुल्लाह खुमैनी का राज शुरू होते ही ईरान में धीरे धीरे सभी इस्लामिक कानून लागू करना शुरू किए गए। इवन अगले कुछ सालों के अंदर ही यानी 1983 तक हिजाब को भी पूरे ईरान में कंपलसरी कर दिया गया था, यानी हर लड़की के लिए ये ज़रूरी था कि वो पब्लिक प्लेस पर हिजाब पहने। हिजाब को लेकर आज के दौर में जितने सख्त कानून ईरान के अंदर हैं, इतने सख्त कानून दुनिया के किसी भी मुस्लिम देश के अंदर नहीं पाए जाते हैं। चाहे बात किसी सरकारी ऑर्गेनाइजेशन की हो, स्कूल्स की हो, कॉलेजेस की हो, किसी ऑफिसेज की हो, मार्केट्स की हो, हर जगह पर हिजाब पहनना ज़रूरी होता है। इतना ही नहीं, ईरान के अंदर एक ख़ास किस्म की इस तरह की एक पुलिस भी बनाई गई है, जिस पुलिस को मोरालिटी पुलिस का नाम दिया गया है। इस रिलीजियस पुलिस का काम ही यही होता है कि वो हर जगह पर ये चेक करती रहे कि जो ईरान की लड़कियां हैं, जो ईरान की औरतें हैं, वो ईरान के ड्रेस कोड को फॉलो कर रही हैं या फिर नहीं कर रही हैं। अगर वो किसी पब्लिक प्लेस पर ऐसी लड़की को पाते हैं कि जिसने हिजाब नहीं पहना हुआ है, तो वो फ़ौरन उस पर एक्शन लेते हैं। ईरान में पर्दे को लेकर कितने सख्त कानून हैं, इस बात का अंदाज़ा आप लोग इस बात से भी लगा सकते हैं कि इंसान चाहे दुनिया के किसी भी कोने का रहने वाला हो, कितना भी बड़ा लीडर हो, कितना भी बड़ा जर्नलिस्ट हो, अगर उसको वहाँ के यानी ईरान के किसी लीडर से भी बात करना होगी तो उसको ईरान के पूरे ड्रेस कोड को फॉलो करना होगा, यानी हिजाब जैसी चीज़ों को पहनना होगा। कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं कि जब ईरान के किसी बड़े लीडर ने ऐसे जर्नलिस्ट को इंटरव्यू देने से ही मना कर दिया कि जो जर्नलिस्ट हिजाब पहनने के लिए तैयार नहीं थी।
آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے دیش کی پورو ودیش منتری بھی یعنی کہ سشمتا سوراج بھی جب ایران دورے پر گئی تھیں اور انہوں نے جب ایران کے اس وقت کے پریزیڈنٹ سے ملاقات کی تھی تو ان کو بھی وہاں کے پورے ڈریس کوڈ کو فالو کرنا پڑا تھا اور ایک اسلامک کلچر والے کپڑوں کو پہننا پڑا تھا۔ اب ظاہر ہے دوستو، دنیا کے ہر دیش میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، سب کے اپنے اپنے وچار ہوتے ہیں، اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے اور اپنا اپنا رہنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ بالکل یہی سب کچھ ایران کے معاملے میں بھی ہے۔ ایران میں جہاں ایک طرف بہت سارے لوگ ان سبھی سخت قانونوں کو بھی اپنی پوری رضامندی کے ساتھ فالو کرتے ہیں، ایون پسند کرتے ہیں، تو وہیں دوسری طرف ایک بڑا گروپ ایسا بھی ہے کہ جو کھلے مزاج کا ہے اور ان سبھی قانونوں کو اور ان سبھی سختیوں کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے ایک لمبے وقت سے ایران میں وقت وقت پر حجاب سے ریلیٹڈ بہت سارے چھوٹے چھوٹے پروٹیسٹ دیکھے گئے ہیں، مگر ابھی کا یہ جو تازہ معاملہ ہے کہ جو ابھی تک کا سب سے بڑا پروٹیسٹ مانا جا رہا ہے، یہ دراصل ایک 22 سال کی لڑکی کی وجہ سے شروع ہوا ہے۔ اسکرین پر نظر آنے والی اس لڑکی کا نام ماسا امینی ہے۔ دراصل یہ ایران کی ہی رہنے والی تھیں اور ایک دن اپنے شہر سے ایران کی راجدھانی یعنی تہران کی طرف سفر کر رہی تھیں۔ سفر کے دوران ہی انہوں نے یا تو حجاب پہنا ہوا نہیں تھا یا پھر اگر حجاب پہنا ہوا تھا بھی تو پھر ایران کے قانون کے مطابق پہنا ہوا نہیں تھا، جس کی وجہ سے ان کے اوپر اس خاص پولیس کی نظر پڑی کہ جس پولیس کے بارے میں آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ اس پولیس نے ان کو فوراً ڈیٹین کیا اور ان سے حجاب سے ریلیٹڈ سوال جواب کرنے کے لیے اور حجاب کے بارے میں سکھانے کے لیے اپنے ساتھ لے گئی، مگر پھر بعد میں پولیس کی طرف سے ماسا امینی کی فیملی کے لیے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا گیا کہ جس وقت ہم لوگ ماسا امینی کو حجاب سے ریلیٹڈ پڑھا رہے تھے یعنی ان کی ایجوکیشن کر رہے تھے، اسی وقت ہی ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ ماسا امینی کے گھر والوں نے پولیس کے اوپر یہ الزام لگایا کہ پولیس جھوٹ بول رہی ہے۔ دراصل ہوا یہ ہے کہ پولیس ماسا امینی کو جب تھانے میں لے کر گئی تو اس نے ماسا امینی کو بری طرح سے مارا پیٹا، جس کی وجہ سے نہ صرف ماسا امینی زخمی ہوئی بلکہ کوما میں بھی چلی گئی اور بعد میں اسی وجہ سے ہی ماسا امینی کی موت ہو گئی۔ دوسری طرف سرکار نے بھی اپنا بیان جاری کیا ہے۔ سرکار کے مطابق ماسا امینی پہلے سے ہی دل کی مریض ہوا کرتی تھیں اور جب ان کو تھانے میں لایا گیا تھا تو وہ چکر کھا کر گر گئی تھیں۔ ہاسپٹل نے بھی بیان جاری کیا جس میں ہاسپٹل کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ماسا امینی کو جب ہاسپٹل میں لایا گیا تو پہلے ہی ان کا برین ڈیڈ ہو چکا تھا۔ حالانکہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بعد میں ہاسپٹل کی طرف سے دیا گیا یہ بیان ڈیلیٹ کر دیا گیا تھا۔ گورنمنٹ نے اپنے دعوے کو مضبوط کرنے کے لیے ایک CCTV ویڈیو بھی جاری کیا تھا جس کے اندر صاف طور پر یہ دیکھا جا سکتا تھا کہ ماسا امینی چکر کھا کر زمین پر گر گئی تھیں، مگر بعد میں ماسا امینی کی فیملی نے یہ کہا تھا کہ گورنمنٹ کی طرف سے یہ جو ویڈیو جاری کی گئی ہے یہ دراصل ایک ایڈیٹڈ ویڈیو ہے اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ اگر واقعی وہ CCTV ویڈیوز دکھانا چاہتی ہے تو بالکل اوریجنل والی دکھائے۔ حالانکہ دوستو ماسا امینی کا ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹا ہوا ایک جو فوٹو وائرل ہو رہا ہے وہ فوٹو بھی ماسا امینی کی فیملی کے دعوے کو مضبوط کرتا ہے، کیونکہ اس کے اندر یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ماسا امینی کا فیس پوری طرح سے چوٹل ہے۔ فی الحال دوستو ان دونوں پارٹیز میں سے چاہے کوئی بھی سچا ہو کوئی بھی جھوٹا ہو، مگر اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس موت نے پورے ایران کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور ایران میں وہ انقلاب کھڑا کیا ہے جس انقلاب کو پہلے ایران میں کبھی بھی نہیں دیکھا گیا تھا۔ ایران کے بڑے بڑے اسپورٹس مین اور اس طرح کے جو بھی اور بڑے بڑے سیلیبریٹی ہیں وہ سب بھی اب دھیرے دھیرے اس پروٹیسٹ کی سپورٹ میں آنے لگے ہیں۔ ایون گورنمنٹ کے خلاف پردرشن کرنے والے ان لوگوں نے اب اپنی آرمی کو بھی اس بات پر اکسانا شروع کر دیا ہے کہ تم لوگوں کو بھی اب ہماری سائیڈ میں آ جانا چاہیے، کیونکہ ایران کی پبلک بھی ہماری سائیڈ میں ہے اور کسی طرح سے ایران میں ایک بار پھر سے انقلاب کر کے ایران کی اس موجودہ گورنمنٹ کا تختہ پلٹ دینا چاہیے۔ دوستو دوسری طرف جو پرو ایرانین ہیں یعنی جو ایران کی موجودہ گورنمنٹ کے سپورٹر ہیں اور اس کو پسند کرنے والے لوگ ہیں، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ دیش بھر میں اس وقت جتنے بھی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں یعنی پردرشن ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے اندرونی طور پر اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے کروائے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ بات سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اس وقت اسرائیل کا پوری دنیا میں اگر کوئی سب سے بڑا دشمن ہے تو وہ صرف اور صرف ایران ہے۔ اسی لیے ایران اور امریکہ دونوں مل کر یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے موجودہ گورنمنٹ کا تختہ پلٹ کر دیا جائے اور ایک بار پھر سے ایران کو اسی دور میں واپس لے جایا جائے کہ جس دور میں وہ 1979 سے پہلے تک ہوا کرتا تھا، یعنی ایک نئی ایسی گورنمنٹ بنائی جائے کہ جو ان کے ہی سپورٹ میں ہو، بلکہ یہ کہیے کہ ان کے ہی اشاروں پر چلتی ہو۔
فی الحال دوستو ان لوگوں کے اس دعوے میں کتنی سچائی ہے اس بارے میں کچھ بھی صاف طور پر نہیں کہا جا سکتا ہے، لیکن ہاں یہ بات کرسٹل کلیئر ہے کہ ایران میں اگر فیوچر میں کچھ بھی ایسا ہوتا ہے تو یہ چیز پوری دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دے گی۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔